सिचुएशन ये है कि एक साल में कितनी महंगाई हुई, क्योंकि झूठ बोलने की आदत आम हो चुकी है और हर सतह पे झूठ बोला जाता है। पहले जरा एक मुख्तसर, और ये हमारी रिपोर्ट नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इदारा शुमारियात की रिपोर्ट है कि एक साल में कितनी महंगाई हुई। एक साल में टमाटर जो है वो 138% महंगा हुआ, 138% महंगा हुआ, यानी जो 100 रुपए का टमाटर था वो 238 रुपए का हो गया है। ये मैं एक मिसाल दे रहा हूं, 238, एक 100 रुपए वाला टमाटर 238 रुपए का, इतनी महंगाई हुई है। और जो शूज हैं उसकी कीमत में 75% इजाफा हुआ है, यानी 1000 रुपए का जो जूता मिलता था वो आपको मिलता है 1750 रुपए का। एक साल में आलू 61% महंगा हुआ है, 61%, यानी कि 100 रुपए का आलू 161 रुपए का हो गया है। एक साल में दाल चना 51.17% महंगी हुई है, यानी दाल चना जो है वो 100 रुपए की थी तो अब 150 रुपए की हो गई है, और अगर वो 200 रुपए की थी वो 300 रुपए की हो गई है। ये इतनी महंगाई हो चुकी है। दाल मूंग 31% महंगी हुई है, यानी 100 रुपए की चीज जो है वो 131 रुपए की हो गई है। और पाउडर दूध जो है वो 25%, और बीफ की कीमत जो है वो 24% महंगी हुई है, यानी 100 रुपए का गोश्त जो है वो 125 रुपए का अब मिलता है। एक साल में लहसुन जो है वो 17% महंगा हुआ है। दाल जो है पकी हुई दाल 15%, यानी कि जो आप जाते थे प्लेट लेने 100 रुपए की जो है वो 115 रुपए की मिलती है। गैस चार्जेस में 15.52% महंगाई हुई है। एक साल में जलाने वाली लकड़ी जो है वो 13.13% वो हो गई है। एक साल में आटा 36% सस्ता हुआ है। प्याज जो है प्याज और मिर्च पाउडर ये सस्ती हुई है। तो बाकी जो है ये सारे के सारे मामलात मैंने आपको बताया कि ये महंगाई इस हद तक बढ़ी है। तो ये जो कहते हैं कि जनाब आप सूरत हाल ये बताते हैं कि जनाब नहीं बहुत कुछ अच्छा है, ऐसा कुछ अच्छा नहीं है। अब आते हैं एक और खबर की तरफ, क्योंकि ज़राअत के हवाले से मैं आपको बता दूं कि बहुत सारी, क्योंकि सोसाइटीज पे सोसाइटीज बनाई जा रहे हैं, हम ज़राई ज़मीनों को कन्वर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो हमारे पास खबर है वो मैं आपको बता देता हूं कि हम किन्नू में, जो कि किन्नू हमारा सबसे ज्यादा हम करते थे, एक्सपोर्ट करते थे, बाहर भेजते थे, तो पाकिस्तान किन्नू पैदा करने वाले ममालिक की फहरिस्त में 9वें नंबर पे था, अब वो आ चुका है 20वें नंबर पे। यानी कि हम अपने जो बागात हैं उनको फारिग कर दिया है और बागात को ढा दिया है और उनकी पर जगह सोसाइटीज बन रही हैं। इसी तरीके से आम के बागात भी हमने कर दिए, क्योंकि कल ही बताया था परसों DGISPR साहब ने, ग्रीन इनिशिएटिव के तहत हम ये काम कर रहे हैं। तो ये जनाब रिपोर्ट हाजिर है, और ये रिपोर्ट भी इदारा शुमारियात की है, मेरी और आपकी रिपोर्ट नहीं है। किसान अपनी जगह पे शोर-गुगा कर रहे हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है। ये है हमारी मईशत का हाल। दूसरी जानिब जनाब जो खबरें हैं वो जरा अब हम सियासत की दुनिया में भी जरा खबरें थोड़ा सा चेक कर लें, लेकिन उससे पहले एक और खबर, और वो है 26वीं गैर आईनी तरमीम। ये मामला अभी तक अटका हुआ है, ये बात ज़हन में रखिएगा कि कल भी और ऑल पाकिस्तान लॉयर्स एक्शन कमेटी जो है वो मुतहर्रिक है और आहिस्ता आहिस्ता अपना लाहे अमल तरतीब दे रही है। कुछ सरकारी वकला जो हैं, यानी कि जो सरकार के पे रोल पे होते हैं, वो इसमें गंद डालने की कोशिश कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट बार के सदर, जो कि अपने आप को क्लेम करते हैं कि वो आसिमा जहांगीर साहब के ग्रुप के हैं, लेकिन उनकी रूह को ठीक ठाक तकलीफ दे रहे हैं और वो बिल्कुल हुकूमती साइड पे हैं। लेकिन जो ऑल पाकिस्तान लॉयर्स एक्शन कमेटी ने कहा है जी कि उन्होंने कहा आइन और कानून की बालादस्ती और अदलिया की आज़ादी पर वकला रहनुमा आपस में मुत्तहिद और मुत्तफिक हैं, और सुप्रीम कोर्ट बार के सदर का बयान जो है वो बुनियादी जो है हकीकत उससे बिल्कुल बरक्स है। पाकिस्तान की वकला तंजीमें अपनी अपनी जगह पर कायम है, और ऑल पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही है, अपने अहदाफ की तरफ बढ़ रही है, और किसी भी सूरत में वो अपने मामला से पीछे नहीं हटेगी। और उन्होंने कहा है कि जुडिशल कमीशन के जरिए सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच की तश्कील और तोसी जो है वो काबिले मुजम्मत है, और हम इसको तस्लीम नहीं करते। मौजूदा आईनी बेंच के सामने होने वाली कार्रवाइयों को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए, और आईनी बेंच की तोसी और तश्कील ने अदलिया की आज़ादी को नुकसान पहुंचाया है और अदलिया और कानून की हुक्मरानी
کہ تقدس کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے کی اس تجویز کو سراہتی ہے کہ سپریم کورٹ کے تمام ججوں کو آئینی بینچ کا حصہ ہونا چاہیے۔ جسٹس امین الدین خان کے اقدام کی مذمت کی گئی کہ انہوں نے اپنے ساتھی ججوں سے ہٹ کر ایگزیکٹو کے زیر اثر اور حکومت کے ساتھ جا بیٹھے اور حکومتی ووٹوں کا ساتھ دیا، لا منسٹر کا ساتھ دیا، اور جو حکومتی ارکان تھے، ارکان اسمبلی، ارکان سینٹ کے ارکان، ان کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے، اور نہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب کا ساتھ نہیں دیا۔ کمیٹی نے جسٹس امین الدین خان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ عدالتی اتفاق کے رائے کے ساتھ کھڑے ہوں، اور جسٹس یحییٰ آفریدی سے کہا ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ متنازع 26ویں آئینی ترمیم کو جو چیلنج کی گئی درخواستیں ہیں ان سب کے لیے فل کورٹ تشکیل دیا جائے اور فل کورٹ اس درخواستوں کو سنیں تاکہ معاملات آگے بڑھ سکیں۔ اور یہ جو بیان ہے یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے سابق صدور جو ہیں، حامد خان ہیں، قاضی انور ہیں، منیر ملک ہیں، اور عابد ایس زبیری صاحب ہیں، علی احمد کرد ہیں، امان اللہ کنرانی ہیں، وہ سب کے سب اس بات پہ متفق ہیں، اور یہ ساری لیڈرشپ جو ہے اس وقت موجود ہے اور یہ سب کچھ کر رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی جو اصل دوسری جانب پولیٹیکل سائڈ پہ جو خبر ہے وہ ہے کہ ستارے حرکت میں آ چکے ہیں، اور ستارے جب حرکت میں آتے ہیں تو پھر بہت سارے معاملات حل ہو جاتے ہیں، اور ستارے حرکت میں آ چکے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو سیاسی جوتشی ہیں وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ آئندہ چند ہفتوں کے اندر اندر پاکستان میں بہت اہم نوعیت کی سیاسی تبدیلیاں آئیں گی، اور ان سیاسی تبدیلیوں کے نتیجے میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے مذاکرات جو چل رہے ہیں ان مذاکرات کا جو ٹائم فریم ہے وہ طے کر لیا گیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف نے سخت ترین رد عمل دیا ہے، خاص طور پہ جو اس وقت جناب کر رہے ہیں آپ کے خواجہ آصف صاحب، اور مسلم لیگ نواز جو راہ فرار اختیار کرنا چاہ رہی ہے، اس ساری سچویشن سے، ساری صورتحال سے بھاگنا چاہ رہی ہے، مذاکرات کی ٹیبل کو الٹانا چاہ رہی ہے، اس کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک سخت ترین سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، اور انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ جناب شہباز شریف صاحب سمجھ لیں کہ آوارہ زبانوں کو لگام میں نہ ڈالی گئی تو جواب میں پھر کوئی نرمی اور رعایت نہیں رکھی جائے گی۔ تحریک انصاف پوری یکسوئی اور سنجیدگی سے سیاست کو اصلاح کی راہ پر ڈالنے کے لیے کوشاں ہے، اور سیاسی میدان میں مقابلہ ان بے روح، بے ضمیر اور بے جان کٹ پتلیوں کے بس میں کل بھی نہیں تھا، آج بھی نہیں ہے، اور نہ آئندہ ہوگا۔ شہباز شریف نے جس تیزی سے معیشت کو پاتال میں پھینکا ہے وہ معیشت کی تباہی کے نصاب میں تا قیامت ایک بدترین نذیر کے طور پر دنیا بھر کے جامعات میں پڑھایا جائے گا۔ نواز شریف اور اس کی بھکاری لیگ کے بارے میں قوم پہلے بھی کسی غلط فہمی کی شکار نہیں تھی، اور مگر گزشتہ 2.5 برس سے نے ان سیاسی جینیات میں موجود غلاظتوں تک کو دنیا پر بے نقاب کر دیا ہے۔ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور ایک اور خبر جو امپورٹنٹ ہے جی وہ ہے ہم نے افغانستان پہ جو پچھلے دنوں حملہ کیا تھا، اور اس کے بعد اب جو خبریں آ رہی ہیں پاک افغان صورتحال پہ جو ہے پاک افغان سرحد صورتحال اچھی نہیں ہے، اور افغانستان کی طرف سے حملے کیے گئے ہیں اور متعدد حملے کیے گئے ہیں، اور یہ عالمی ذرائع ابلاغ رپورٹ کر رہے ہیں، میں یا آپ نہیں بلکہ عالمی ذرائع ابلاغ جو ہیں وہ اس بارے میں رپورٹ کر رہے ہیں کہ صورتحال کشیدہ ہے، اور افغانستان کی طرف سے جو دیا گیا ہے جواب دیا گیا ہے وہ کافی سیریس ہے، کیونکہ جو عالمی ذرائع ابلاغ ہیں، میرے سامنے کینیڈا کا ٹیلی ویژن میرے سامنے موجود ہے جی، اور اس طریقے سے وہاں پہ جو خبر چل رہی ہے وہ یہی ہے کہ افغان فورسز نے بہت سارے ہمارے پوائنٹس کو ہٹ کیا ہے، خاص طور پہ جو پاک افغان سرحد پہ، اور اس میں ہمارا وہ کہتے ہیں انہوں نے کلیم کیا ہے کہ ہمارا جانی نقصان بھی کیا ہے، لیکن یہ صورتحال کوئی اتنی اچھی نہیں ہے، اور یہ ہم ایک دفعہ پھر ایک اچھے خاصے ایسے ہمسائے کے ساتھ پنگا لینے جا رہے ہیں کہ جن کے ساتھ ہمارے صدیوں سے اچھے تعلقات تھے، اور دہشت گردی کے خلاف جنگ کے بعد جب غیر ملکی فورسز وہاں سے جا چکی ہیں تو ایسی صورت میں بجائے اس کے کہ ان کے ساتھ تعلقات بہتر بنائے جائیں، ہمارے تعلقات بدستور کشیدگی کی طرف بڑھ رہے ہیں، جو کہ اچھی صورتحال نہیں ہے۔ بہرحال جی ایک اور خبر بھی ہے، اور وہ ہے کہ بہت سارے مسلم لیگ نواز کے جو رہنما ہیں، اور میں زیادہ نہیں کہوں گا، کچھ رہنما جو ہیں
وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کے لیے پر تول رہے ہیں، اور انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی ہیں، رابطے بھی کی ہیں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے ساتھ، اور بہت سوں کا تعلق لاہور سے بھی ہے، اور وہ پی ٹی آئی میں آنا چاہتے ہیں اور اگلا الیکشن پاکستان تحریک انصاف کے فورم سے لڑنا چاہتے ہیں۔ تو فی الوقت اتنا ہی، باقی خبریں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں